अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। 16 दिन की मेहमान हुकूमत ने जाते जाते कई रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए हैं। डॉलर की कदर में तारीखी इजाफे का रिकॉर्ड, महंगाई की शरह में होशरबा इजाफे का रिकॉर्ड, पेट्रोल के नरखों में तारीख के बुलंद तरीन इजाफे का रिकॉर्ड, 86 अरकान पर मुश्तमिल काबीना का रिकॉर्ड और अब 1 घंटे में 29 बिलों की मंजूरी का रिकॉर्ड। गुज़िश्ता तमाम जमातों के रिकॉर्ड तोड़ दिए गए हैं। इक़्तिदार से उतरने से पहले कानून साजी को भी शहबाज स्पीड लग चुकी है। आज सेनेट ने वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का पेश किया गया आर्मी एक्ट तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया। इस बिल में मजमूई तौर पर 18 तरमीम तजवीज की गई हैं। बिल के मुताबिक फौज के खिलाफ नफरत फैलाने पर 2 साल तक कैद और जुर्माना होगा। सरकारी हैसियत में पाकिस्तान की सलामती और मुफाद में हासिल मालूमात का गैर मजाज इंकशाफ करने वाले शख्स को 5 साल तक सख्त कैद की सजा दी जाएगी। आर्मी चीफ या बाइख्तियार अफसर की इजाजत से इंकशाफ करने वाले को सजा नहीं होगी। पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान के मुफाद के खिलाफ इंकशाफ करने वाले के साथ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट के तहत निपटा जाएगा। इस कानून के मातहत शख्स सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं ले सकेगा। मुतल्लिका शख्स रिटायरमेंट, इस्तीफे और बरतरफी के 2 साल बाद तक सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगा। हसास ड्यूटी पर तैनात शख्स 5 साल तक सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगा और सियासी सरगर्मी में हिस्सा लेने पर पाबंदी की खिलाफ वर्जी करने वालों को 2 साल तक सख्त सजा होगी। तरमीमी बिल के मतन के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक क्राइम में मुलव्विस शख्स जिसका मकसद पाक फौज को बदनाम करना हो, उसके खिलाफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम के तहत कार्रवाई होगी। इस अहम तरीन बिल की मंजूरी के साथ साथ इंतखाबी इस्लाहात बिल की मंजूरी समेत दर्जनों बिल गुज़िश्ता 3 दिनों में पास कराए गए हैं। कई बिल तो कोरम पूरा न होने के बावजूद पास करा लिए गए हैं। बिलों की इस अंदाज में मंजूरी पर हुकूमत के अपने ही इत्तेहादी भी मोतरज हैं, मगर फिर भी हुकूमत धड़ाधड़ कानून साजी पर बजिद है। अभी 3 दिन पहले ही तौहीन पार्लियामान का बिल सेनेट से पास कराया गया। इस बिल के तहत पार्लियामेंट, कमेटी और रुकने पार्लियामान का इस्तेकाक मजरू करने पर सजा और जुर्माना होगा, मगर बेख्तियार हुकूमत ऐवान से उठती उन आवाजों को फरामोश करके खुद तौहीन पार्लियामेंट की मुर्तकिब हो रही है। कई ऐसे बिल भी पास करा लिए कि जिन पर बहस होना लाजिम थी। इलेक्शन एक्ट की शिक 203 पर शदीद तहफुजात सामने आए। इसी तरह आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर रजा रबानी ने ऐवान बाला से मंजूर होने वाले बिल्स पर कहा कि आज जिस अंदाज से बिल्स पास किए गए ये एक स्याह दिन है। सेनेटर रजा रबानी का ऐवान बाला में इजहार ख्याल करते हुए कहना था कि ये बिल्स हमें आज ही मिले हैं। वो इस अंधी कानून साजी के खिलाफ टोकन वॉकआउट कर रहे हैं। मियां रजा रबानी समेत ताहिर बिजिंजो और जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने भी बिल की बराह रास्त मंजूरी पर सवाल उठाया और इसे कमेटी में भेजने का मुतालबा किया, मगर जमहूरी ऐवान में बिल को कमेटी में भेजने की बजाय बराह रास्त मंजूर कर लिया गया। बात करते हैं साबिक स्पीकर नेशनल असेंबली, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून एयाज सादिक साहब से। एयाज सादिक साहब, पहल सवाल, एवरीबडी सीम्स टू बी वंडरिंग, आप कैसी इत्तेहादी जमात हैं जो अपनी दीगर इत्तेहादियों को एतमाद में नहीं लेते? हुकूमत जमहूरी कदरें फरामोश क्यों करती दिखाई दे रही है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी, मुझे आपने लाइन पे लिया। मेरा ख्याल है उनकी पार्टी की, रजा रबानी साहब की पार्टी की और रजा रबानी साहब की जो कम्युनिकेशन गैप है, मेरे लिए तो बहुत ही काबिल एहतराम है। हमारे चेयरमैन सेनेट रहे हैं, बड़े कॉम्पिटेंट हैं, मगर एक पार्टी में डिस्कशन होता है जो कि लीडरशिप में कंसेंसस क्रिएट होता है, जिसमें ताज हैदर साहब भी थे, नवीद कमर साहब भी थे, उनको नॉमिनेट किया गया था इलेक्शन रिफॉर्म कमेटी के ऊपर जो मैं चेयर कर रहा था, तो उसमें वो दोनों बैठे रहे और उन्होंने इसको कल दोपहर को अप्रूव किया है, तो फिर हाउस में इसको लेके आए हैं। तो देयर मस्ट बी अ कम्युनिकेशन गैप बिटवीन द लीडरशिप और द पॉलिटिकल पार्टी एंड देयर मेंबर रजा साहब। वो तो इंतखाबी इस्लाहाती बिल हो गया, वज़ीर कम्युनिकेशन गैप टुडे टू सर, कायमा कमेटी में क्यों पेश नहीं किया गया ये वाला बिल? मैं बताऊं कि ये बेशुमार दफा हुआ है कि जहां अगर पॉलिटिकल पार्टीज में कंसेंसस हो जाता है तो ये बिल लाए जाते हैं और वो इख्तियार स्पीकर के पास होता है या चेयरमैन सेनेट के पास होता है कि वो अगर कमेटी को वक्त होने की वजह से या जो भी वजूहात हों उसकी वजह से लाया जाए, ये तो इख्तियार होता है। एयाज सादिक साहब, इसमें एक तरमीम ये कि हसास ड्यूटी पर तैनात शख्स 5 साल तक सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगा। सियासी सरगर्मी में हिस्सा लेने पर पाबंदी की खिलाफ वर्जी करने वालों को 2 साल तक सख्त सजा होगी। एंड आई डू अंडरस्टैंड, इसको पढ़ने के बाद जो वो मिला है कि इट इज ऑन हाजिर सर्विस एंड रिटायर्ड ऑफिसर्स, लेकिन इस तरमीम को भी किसी को स्पेसिफिकली जहन में रखकर तख्लीक किया गया है गिवन द सर्कमस्टांसेस। आपने कहा कि हसास इंस्टॉलेशन पे अगर कोई रहा हो और अगर हसास इंस्टॉलेशन की इंफॉर्मेशन भी किसी को हो
اور وہ اس کو مس یوز کرے یا اس پہ بات کرے تو یہ میرا خیال ہے بڑا ہی ایک نیگیٹو جاتا ہے. اب سائفر دیکھ لیں آپ, حساس انفارمیشن ہونے کے اس کو ڈسٹارٹ کیا اپنی پرسنل لائکس اور ڈس لائک کے لیے اور اپنے ایجنڈے کے لیے, اس سے زیادہ نقصان دہ کیا ہو سکتا ہے ملک کے لیے. تو اس کے اوپر ہوگا کوئی نہ کوئی ریشنل جو کہ وہاں پریزنٹ کیا جائے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, سو وہ تو اب نیشنل اسمبلی میں آئے گا, پریزنٹ کیا جائے گا, بٹ ہمارے آئین کا حصہ ہے آرٹیکل 19 جس کے تحت اسلام کی عظمت یا پاکستان کی سالمیت ہو, سلامتی ہو یا دفاع ہو یا اس کے کسی بھی حصے کی غیر ملکی ریاستوں کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہوں, امن عامہ ہو, شائستگی ہو یا اخلاقیات ہوں, اس کے مفاد میں قانون کی طرف سے عائد کردہ معقول پابندیوں سے مشروط ہے اور وہ لیڈ آؤٹ ہیں اس میں. بلکہ آئین کے آرٹیکل 63(1) کے تحت تو کسی رکن پارلیمان کے لیے عدلیہ یا افواج پاکستان کی تصدیق کرنا بھی نااہلی کی بنیاد بنتا ہے. سو دا نیڈ فار دس کیا آپ کو اعتماد میں لیا گیا؟ میں آپ کو وہی بتانا, مجھے اس کا ریشنل نہیں پتا, مجھے ڈیٹیل نہیں پتا, مگر اسٹرینتھنگ کرنے کی ضرورت ہوئی نا, چونکہ ایک فارمر پرائم منسٹر نے جتنا مس یوز کیا انٹرنیشنل ریلیشنز کو, جنہوں نے جا کے وہاں بیٹھ کے ایران میں اور میرا خیال ہے شاید امریکہ میں ایسے اسٹیٹمنٹس دیے جو کہ ڈیمیجنگ تھے پاکستان کے لیے وداؤٹ اینی بیسز, کہ جی یہ دہشت گردوں کو ٹرین ہم کر رہے تھے. واٹ اے تھنگ ٹو سے آن نیشنل ٹیلی ویژن, جو کہ جس میں کوئی بیس نہیں تھا کہ کیا جو انہوں نے بات کی. تو کیا اس طرح کی لوز ٹاک کرنی چاہیے؟ کیا اس جسٹ ٹو شو ان کے کلوزنس ہونے کے لیے کہ جی میں بس بہت آپ کے قریب ہوں, میں تو اپنے لوگوں کو بھی برا بھلا کہہ رہا ہوں, جنہوں نے اپنے لوگوں کو برا بھلا سائفر کے بعد بھی کہا, جس میں امریکہ سے بھی تعلقات ہمارے کشیدہ ہوئے, جس میں اور جو ہوئے, یہ آپ سب کے سامنے. تو اس پہ ڈسکشن ہو جائے گی انشاءاللہ, اور یہ جب آئے گا, جب یہ اس کے اوپر فردر ڈیبیٹ ہوگا تو پھر انشاءاللہ ٹیک اپ ہو جائے گا یہ. سر بیکاز میں اگین کہتی ہوں کہ اس کے جو میں نے جس حد تک پڑھا ہے اس میں میرے نزدیک ایٹ لیسٹ کوئی خرابی نہیں ہے, کیونکہ under Army Act, kyunki obtained in an official capacity, who is or has been subject to the Army Act, persons subject to this act, in words ka zikr hai. So it seems it is regarding the personnel of the armed forces. لیکن کیونکہ آپ بار بار چیئرمین پی ٹی آئی کا بھی ذکر کر رہے ہیں اور آپ نے بجا فرمایا کہ ضرورت پڑی, لیکن سر تجویز یہ بھی کیا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص فوج کو بدنام کرے یا اس کے خلاف نفرت انگیزی پھیلائے تو اسے 2 سال قید اور جرمانہ ہوگا. اینڈ آئی واز ٹیکنگ آؤٹ پچھلے چند سالوں کی تقاریر اور ہیڈ لائنز بھی. میاں صاحب کی گجرانوالہ میں جو تقریر تھی, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, ان کے اہل خانہ کے ساتھ ہونے والی ناانصافیاں ہوں, میڈیا کی زبان بندی ہو, سینٹ کے انتخابات کا ڈاکہ ہو, الیکشن سے پہلے جوڑ توڑ اور ہارس ٹریڈنگ ہو, صحافیوں کو اغوا کر کے ان پہ تشدد کرنے کا معاملہ ہو, حتیٰ کہ تمام سوغات اور مصیبتیں, قوم کی پریشانیوں کا موجب بھی انہوں نے ادارے کو ٹھہرایا. ہیڈ لائنز تھیں دیٹ نواز شریف کراسز پاکستان آرمیز لائن آف کنٹرول. آئی مین آپ بھی یہ کام ماضی میں کر چکے ہیں. از دیر اے لیسن فار یو؟ آپ کے لیے بھی سبق ہے اس میں؟ میں اتنا لا میں اتنا زیادہ مجھے عبور حاصل نہیں ہے کہ میں یہ صرف سن کے اس کے اوپر کامنٹ کر سکوں. میں بل دیکھا جائے گا, پھر وہ ہمیں ریشنل بتائیں گے لا منسٹر صاحب, وجوہات کیا ہیں, کون سے انسیڈنسز ہیں جس کی وجہ سے ہوا, تو پھر اس کے اوپر کوئی اوپینین دی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, مگر ماضی سے سیکھتے ہوئے اور آن اے کمپلیٹلی ڈفرنٹ نوٹ, آپ کو یاد ہوگا کیونکہ اس کے اندر بہرحال ایک یہ بھی ذکر ہے کہ anyone involved in defamation of the military will also be punished under prevention of electronic crimes. اب پیکا کا بھی ایشو ہے, آپ لوگ تو اور بھی قانون سازی کر رہے ہیں میڈیا کے اوپر بھی. ڈان لیگز بھی ایک بند کمرے کی میٹنگ کا احوال تھا یا صادق صاحب جو پرائم منسٹر ہاؤس سے باہر نکلا, اور پھر اس پر وہ ایک کنٹروورسی اور تنازع شروع ہوا کہ جس کی خاطر آپ کی جماعت نے اپنے 2 وزراء بھی قربان کر دیے, اور ریجیکٹڈ کا ٹویٹ بھی آپ کو ملا. آپ کو نہیں لگتا کہ وہ بھی ایک سیکرٹ گفتگو تھی جسے لیک کیا گیا؟ گو کہ میری نزدیک تو وہ لیکیج نہیں ہے, ہم صحافیوں کا کام ہے خبر لینا اور خبر ملنا, لیکن لیک کرنے والوں میں نواز شریف کی سب سے قریبی تعلق دار تھے سارے. دیکھیں, جب اسٹیٹ کے ساتھ دہشت گردی شروع ہو جائے, جب بدماشی شروع ہو جائے, کورٹس کو دھونس دے کے, تھریٹ کر کے, جلوس لا کے ان سے فیصلے لینے کی کوشش کی جائے, جب آرمی انسٹالیشنز کے اوپر اٹیک ہو اور یہ بھول جائیں جو ہندوستان نے کرنا تھا یا کوشش کرنا تھا یا سوچا بھی تھا وہ کر لیں, جب شہداء کے مانیومنٹس کو ڈسٹروائے کیا جائے اور لوگوں کے دلوں کو ٹھیس پہنچائی جائے, تو پھر تو کئی چیزیں سوچنی پڑ جاتی ہیں نا. ہو سکتا ہے وہ ریشنل ہو, حالات تو چینج ہوتے ہیں, حالات چینج ہو کے اس حد تک تو کبھی کوئی نہیں گیا تھا جس حد تک یہ پچھلے چلے گئے تھے.
نہیں ایبسولوٹلی 9 مئی تو از ایبسولوٹلی انڈینائبلی ریڈ لائن. اس حد تک واقعی کوئی نہیں گیا. مگر جدھر نیشنل انٹرسٹ مجروح ہونے کی بات ہے تو کیا میاں صاحب نے ممبئی حملوں میں ملوث اجمل قصاب کو پاکستانی نہیں قرار دیا تھا؟ کیا سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی نہ سمجھا جائے؟ آئی مین اف یو ٹاکنگ اباؤٹ نیشنل سیکورٹی ہے سر. دیکھیں چیزیں چینج ہوتی رہتی ہیں, وقت کے ساتھ چیزیں چینج ہوتی ہیں. جس طرح لوگ ایکسپیرینس کرتے ہیں, کیا ہمارے جتنے ہم نے قوانین بنائے وہ عقل کل ہیں یا آخر ہیں؟ نہیں, یہ ہر وقت روم فرام امپروومنٹ ہوتی ہے. ہم نے ابھی جو الیکشن ریفارمز کیے اس میں بھی ہم نے یہ کہا کہ جی ابھی بھی بہت گنجائش ہے, اس کو فردر بھی الیبوریٹ کیا جا سکتا ہے, بٹ اب اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم اس کو اتنی ڈیٹیل میں جائیں. انشاءاللہ وقت ملے گا تو پھر اگلی کرے گی اسمبلی, وہ دیکھ لے گی کہ کس طرح کریں. جو ایکسپیرینسز ہوتے ہیں, ڈسکا پہلے تو نہیں ہوا تھا, ڈسکا کی وجہ سے جو ہمیں میجرز لیے ہیں کیپنگ ان مائنڈ ڈسکا, تو جس طرح چیزیں ایوالو ہوتی جاتی ہیں اسی طرح لوگ ڈیسیجنز اپنے لیتے ہیں اور بدلتے ہیں. اور آپ وقت کی بات کر رہے ہیں, بجا کر رہے ہیں, مگر سر بیکاز مختلف بلوں کے اوپر بلڈوزنگ کا شکوہ کیا گیا ہے, سلپیجز کا ذکر کیا گیا ہے, تو وقت کی نزاکت کو بھی دیکھتے ہوئے آپ کی حکومت اپنے آخری دنوں میں قانون سازی کو لے کر اتنی سرگرم و متحرک کیوں ہو گئی ہے؟ گزشتہ دنوں سینٹ سے ایک ہی بار آپ نے 8 بل پاس کرا لیے, کل کابینہ سے سرمایہ کاری بورڈ کے قوانین میں آپ نے ترمیم منظوری لے لی, پھر 55 افراد کے نام ای سی ایل سے ایگزٹ اور انٹری کی لسٹیں جو منظور ہو گئیں, اور ای تحفظ بل ہو, ساتھ ڈیٹا پروٹیکشن بل بھی منظور کرا لیا گیا. آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 میں بھی ترامیم کی منظوری کابینہ سے سامنے آ گئی. انتخابی اصلاحات بل کے بعد آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بل کس طرح منظور ہوا. اتنی کیا جلدی ہے آپ لوگوں کو؟ کیا ہم کام کرنا بند کر دیں کیونکہ اب مہینہ رہ گیا یا 2 مہینے رہ گئے؟ کیا ہم کہیں کہ جی بس اب اور کام نہیں, جو پینڈنگ کام تھے جو نہیں ہوئے تھے ان کو نہ کریں؟ یہ چیزیں تو چلتی رہیں گی, آخری دن تک چلیں گی, اور انشاءاللہ آخری دن بھی. اب آپ کہیں گے آخری دن کیبنٹ میٹنگ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس لیے کہ یہ تو چیزیں پہلے کر لینی چاہیے, جو پہلے نہیں ہوئی وہ اب ہو جائیں گی. تو یہ دس از نتھنگ ان یوزول, یہ کوئی پہلی گورنمنٹ نہیں ہے جو یہ کر رہی ہے. جو بھی گورنمنٹ ہوتی ہیں ان کو کوشش ہوتی ہے کہ جو ہم لیجسلیشن پینڈنگ ہے اس کو ریزالو کریں. سر مگر 1 گھنٹے میں 29 بلوں کی منظوری کا ریکارڈ کا سہرا بھی آپ کی حکومت کے سر ہی جاتا ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کام کر رہے ہیں, مسئلہ یہ ہے کہ یہ ریگولر عوام فرینڈلی قانون سازی نہیں ہے. پورا نظام آپ ریڈیفائن کر رہے ہیں جاتے جاتے, اور ہیسٹ میں کر رہے ہیں. 16 دن باقی آپ کے رہ گئے ہیں. میڈیا بل, سول رائٹس, لبرٹیز, اختیارات, سزائیں, سیاست کی پوری حیت بدلنے والی لیجسلیشن آپ کر رہے ہیں. پرسن اسپیسیفک لیجسلیشن کر رہے ہیں میاں صاحب کا راستہ ہموار کرنے کے لیے. سو اٹس ناٹ ریئلی لائک یہ پبلک فرینڈلی, عوام فرینڈلی لیجسلیشن ہو رہی ہے تو ہم تالیاں بجائیں اور سراہیں اسے. ہمیں شاید ضرورت ہی نہ پڑتی, اگر 9 مئی نہ ہوا ہوتا تو شاید ضرورت ہی نہ پڑتی ہے اس لیجسلیشن کی. اچھا ایاز صادق صاحب یہ بھی فرما دیجیے گا, کیونکہ اب آپ ہیڈ کر رہے تھے اور آپ نے سمجھایا اپنے کولیگز کو بھی, خدشات مگر اپنے جگہ موجود ہیں کہ نگران سیٹ اپ کو طوالت دینے کے لیے اور انتخابات کو اگلے سال تک ڈیلے اور مؤخر کرنے کے لیے نگران وزیر اعظم کو اتنا بااختیار بنایا جا رہا ہے. سمجھا دیجیے گا کہ اب اس کو ریڈیوس کر کے بھی جس فارم میں آپ لے آئے ہیں اپنے ریفارمز کو, اس کے بعد بھی یہ خدشہ لوگوں کو پھر بھی محسوس ہو رہا ہے. میں اس کو بالکل ڈسپیل کرتا ہوں. لیٹ می گیو یو ریزن. ہم نے کیا کہا ہے؟ ہم نے یہ کہا ہے کہ جو پچھلی گورنمنٹ نے یا آن گوئنگ ہمارے ایشوز ہیں ود ملٹی لیٹرلز, ود بائی لیٹرلز, میننگ IMF ہے, ورلڈ بینک ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے, ہمارے ڈیولپمنٹ پارٹنرز ہیں, فلڈ ریلیٹڈ ایشوز ہیں, کہ ان کو ہم آگے چلائیں گے. جہاں تک ہے پرائیویٹائزیشن کا, اگر پرائیویٹائزیشن کا ایک پروسیس شروع ہوا ہے اور ہم کچھ چیزوں کو پرائیویٹائز کرنا چاہ رہے ہیں, تو کیا وہ 3 مہینے 4 مہینے کے لیے, بیکاز الیکشن ہوتا ہے, پھر اس کے بعد 15 دن ہوتے ہیں, پھر گورنمنٹ اوتھ لیتی ہے, پھر کیبنٹ بنتی, تو 4 مہینے کے لیے پروسیس روک دیں. لوگوں کے لیے, دنیا کے لیے انویسٹمنٹ کرنے کی بہت اپرچونٹی ہیں پاکستان کے علاوہ بھی, اور وہ اگر یہاں آ رہے ہیں تو ہم ان کو کہیں اچھا جی 4 مہینے کی بریک ہے, تو بریک کے بعد آئیے گا. اس دوران میں اگر ان کو کوئی اور اچھی انویسٹمنٹ ملتی تو وہ تو چلے جائیں گے. اسی طرح جو ہمارا جو ہم نے پرائیویٹائزیشن کو بھی اور انویسٹمنٹ کو بھی یہ کیا ہے. سو یہ دو ان کو رکھا ہے, اور سر ملٹی لیٹرل بائی لیٹرل کیا یہ اختیار دینا, اس میں نئے کے تو ذکر ہی نہیں ہوا. آن گوئنگ کا ہے, اگر اس کو آپ ڈیٹیل میں پڑھیے تو یہ بڑی کلیئرٹی سے کمیٹی میں ڈسکس ہوا. میں نے کل 2 دفعہ ایکسپلین کیا ہے پارلیمنٹ میں, لا منسٹر نے بھی اس کو ایکسپلین کیا ہے, اور جو ہمارے دوسرے ممبران ہیں انہوں نے بھی ایکسپلین کیا. تو آئی تھنک اس میں تو بڑی کلیئرٹی ہے. اس کا کوئی تعلق نہیں ہے الیکشن کے ساتھ یا ڈیلے, اس کا صرف کیئر ٹیکر کے پیریڈ میں آن گوئنگ چیزوں کو ہینڈل کرنے سے.
اور نگران وزیر اعظم کسی سیاستدان کو ہونا چاہیے، یہ بیانیہ مسلم لیگ نون سمیت پیپلز پارٹی بھی بنا رہی ہے، لیکن ایاز صادق صاحب جب نگران وزیر اعظم سیاسی ہوگا، سیاسی جماعت سے وابستہ ہوگا، ایک کھل کے ڈنکے کی چوٹ پہ لوئلسٹ ہوگا، تو اس کا جھکاؤ تو کسی نہ کسی سائڈ پر ہوگا، واضح ہوگا۔ اس سے شفاف آزادانہ انتخابات کرانے کی توقع کی جا سکتی ہے؟ الیکشن ہی متنازع کیا نہیں ہو جائے گا؟ بالکل آپ نے صحیح فرمایا۔ دیکھیں، زیادہ دنیا کے ممالک میں کیئر ٹیکر کا کانسیپٹ نہیں ہے، اور وہاں پہ جب الیکشن پروسیس ہوتا ہے ایون پاکستان میں، تو پرائم منسٹر اور کیبنٹ کا رول بالکل لمٹ ہو جاتا ہے، اور وہ سب کچھ الیکشن کمیشن کے کام میں۔ کہیں اگر مداخلت کریں، ہاں ثاقب نثار کو کوئی نہیں روک سکتا تھا جب وہ شیخ رشید کو لے کے الیکشن کیمپین کے دوران ہاسپٹل چلے گئے، مگر جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر اور کیبنٹ ہوگی، اس کیبنٹ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان روک سکتا ہے اگر وہ پولیٹیکل اس میں حصہ لیں۔ نہ ریٹرننگ افسر اپوائنٹ کرنے ہیں کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، نہ پریزائڈنگ افسر کرنے، نہ الیکشن کی ڈیٹ دینی ہے، اور نہ الیکشن کنڈکٹ کرنا ہے۔ یہ سارا کچھ ذمہ داری ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی، تو اس لیے اس میں کوئی گھبرانے کی بات نہیں۔ اگر پالیٹیشین ہوگا تو ایسا ہوگا کہ جو میجورٹی کو ایکسیپٹیبل ہوگا۔ آپ ایک جماعت ہے، اس کو تو آپ کو فرشتہ بھی دے دیں گے تو وہ کہے گا نہیں یہ نہیں، چونکہ یہ انہوں نے دیا۔ ہم گزر چکے ہیں، یہ 2013 سے ان چیزوں سے گزر گئے۔ ہم نے جو چیز دے دی وہ حرام ہے، اور انہوں نے اگر وہی چیز دے دی تو وہ حلال ہو جاتی۔ تو اس لیے اس کی فکر نہیں کرنی چاہیے، آگے چلنا چاہیے، اور انشاءاللہ اسی طرح آگے چلیں گے، اللہ تعالیٰ بہتر کریں گے، ملک کے لیے بہتر ہوگا۔ سر سچ بولا جائے ایاز صادق صاحب تو آپ لوگوں نے تو کوشش کی ارجنٹ میٹرز اور ٹرانسفر پوسٹنگز بھی اس کے اندر سلپ ان کرنے کی، لیکن وہ پکڑے گئے لاسٹ منٹ۔ شکریہ کرنا چاہیے جے یو آئی فے کے مرتضی صاحب کا بھی، اور شاید رضا ربانی صاحب کا بھی، لیکن اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے فرمائی دیجیے گا۔ آپ سینئر ترین لیڈر ہیں مسلم لیگ نون کے، میاں صاحب سے بھی کئی بار ملا ہیں، گزشتہ کئی دنوں سے شور اٹھ رہا ہے، بار بار اس کی تردید کرتے ہیں خواجہ آصف صاحب، لیکن رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ بجا ہے ان کا نام اگر سامنے آیا، اور وہ خود ہیں کہ ہر موقع جو ان کو ملتا ہے اس کی تردید نہیں کرتے، بگر اس کو ویلکم ہی کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ان ادر ورڈز کہ اگر یہ ذمہ داری سونپی گئی تو الحمدللہ بسم اللہ پوری طریقے سے نبھائیں گے۔ ٹیل می، از ہی اسٹل ویری مچ ان دا رننگ فار پرائم منسٹر، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کینڈیڈیٹ؟ دیکھیں، نہیں، مجھے تو کوئی ایسی ڈسکشن کا نہیں پتا جہاں کوئی اسپیسیفک نام مینشن ہوا ہو، کسی کا بھی۔ آپ ڈار صاحب کی کر رہے ہیں، کوئی نام ابھی تک نہیں مینشن ہوا ہے، اور یہ ایک کنسنسس سے ہوگا۔ پولیٹیکل پارٹیز کل بیٹھی تھیں، ہم لوگ پھر منڈے کو ملیں گے، یہ نام پرپوز ہوں گے، اور وہ پھر لیڈرشپ اس کو فائنل شیپ دے گی۔ تو اس لیے ابھی تک کوئی ایسا نام کسی کا ڈسکس نہیں ہوا۔ تو یہ خبر نہیں ہے، ان کی خواہش ضرور ہو سکتی ہے، مگر سر انتخابات کو التوا میں ڈالنے کے لیے مردم شماری کا ایشو بھی بار بار سر اٹھا رہا ہے، جبکہ نئی مردم شماری پر نئی حلقہ بندیوں کے لیے بھی آئینی ترمیم کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے تو آپ کے پاس نمبر ہی نہیں، دوتا ہے اکثریت ہے نہیں ہے جو درکار ہے، تو پھر اس معاملے کو بار بار کیوں اٹھایا جا رہا ہے؟ وائی ڈونٹ یو شیلف اٹ ونس اینڈ فار آل، ایک پالیسی بیان دے کے؟ ناٹ ٹو مائی نالج کہ یہ اٹھایا گیا۔ ہماری کل جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں مردم شماری تو ڈسکس ہی نہیں، صرف ایم کیو این نے یہ کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ مردم شماری فائنل ہو، ڈی لمیٹیشن اور الیکشن ہو اس کے اوپر، ادروائز تو اس کے اوپر کوئی بیس ہی کوئی نہیں، اور اس میں 2/3 کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں جا کے اگر یہ نوٹیفائی ہو جاتا ہے تو پھر ڈیل، بٹ ہم اس وقت کیوں اس کو ڈسکس کر رہے ہیں؟ نہ ابھی کوئی میٹنگ پرپوزڈ ہے، نہ کوئی میٹنگ کا ایجنڈا آیا ہے، نہ ہمیں اس کی نالج ہے، تو ہم تو یہ انڈر ڈسکشن بھی نہیں ہے ہمارے پاس ابھی۔ سو دیٹس نیوز فار می، کیونکہ اینڈ آف دس منتھ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے ایجنڈا پہ ہمیں خبر مل رہی ہے یہ ہے، اور 2/3 کی ضرورت ہے سر، کیونکہ جب یہ نوٹیفائی ہوتا ہے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ سے، اس کے بعد ٹیبلز بننی ہے، اس کے لیے آئینی ترمیم کرنی ہے، اور اس کے بعد جا کے الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیاں کرنی ہے۔ مگر اس سے قطع نظر سر میں بہت کیوریس ہوں، پلینگ فیلڈ لیول ہے آج؟ ہو گئی یہ لیول؟ تو بہت لیول ہمیں نظر آ رہی ہے الحمدللہ۔ سو سر اگر یہ بہت لیول ہو گئی ہے الحمدللہ، آپ کی پارٹی الیکشن میں جانے کے لیے بھی تیار ہے، مگر میاں صاحب کی واپسی کا کوئی ارادہ نہیں دکھ رہا، تو آپ کی ڈیمانڈ لیول پلینگ تھی، بہت لیول ہو گئی الحمدللہ جس طرح آپ نے کہا، تو آپ کے لیے تو قریباً ماحول مکمل سازگار ہے۔ کیا تحریک انصاف کے 3 ٹکڑے بھی اب ہم دیکھنے کو مل رہے ہیں؟ چیئرمین پی ٹی آئی مقدمات میں الجھے پڑے ہیں، اب صرف کیا ان کی نااہلی کا ہی انتظار ہے؟ ہم نے جب میاں نواز شریف صاحب کو نااہل کیا تھا انڈر ثاقب نثار ڈاکٹرائن اور باقی جو بھی ان کے ساتھ ملوث تھے، تو ہم تو پھر بھی الیکشن میں گئے تھے، ہم نے پروٹیسٹ بھی کیا تھا، الیکشن میں بھی گئے تھے۔
الحمدللہ ہمارے تو 3 ٹکڑے نہیں ہوئے تھے، ہمارے کچھ لوگ گئے تھے جو کہ پچھتاتے ہیں کہ وہ کیوں گئے تھے، مگر ہم نے تو الیکشن کنٹیسٹ کیا تھا. سر آپ نے پچھتانے کی بات کی، ایک آپ کے سینئر کولیگ ہے جو نہیں پچھتاتے، خواجہ آصف جو زبان استعمال کرتے ہیں، انہوں نے آج بھی کہا کہ میں نہیں اپولوجائز کروں گا، کنڈیشنلی کروں گا. تو ہم تو ہر جگہ ہر فورم پہ کنڈیم کرتے ہیں جب مریم نواز شریف صاحبہ کے خلاف یا ان کی اپنی بھتیجی کے خلاف یا کسی بھی عورت کے خلاف نازیبا زبان استعمال ہو. خواتین کے حوالے سے ان کی جو رائے ہے، کیا آپ اس کو درست سمجھتے ہیں؟ دیکھیں وہ اگین وہی جواب دیں گے اس کو میں تو پرسوں تو میں بھی اریٹیٹ ہو گیا تھا کہ میں ایک بات کر رہا ہوں وہ کانسٹنٹ میں ایکسپلین کر رہا ہوں کہ جی ورلڈ بینک کی کیا اس وقت خواہش ہے، میں یہ ایکسپلین کر رہا ہوں کہ ہم یہ کس طرح بل لے کے آئے، وہ کانسٹنٹ ہیکلنگ کر رہی ہیں. اب یہ زبان پاک تو نہیں بن سکتی نا ہر جگہ، جب وہ چاہیں وہ زبان پاک بنا دیں. اور ایک عورتوں کی تو ویسی ڈگنیٹی ہوتی ہے، ان کو ڈگنیٹی مینٹین کرنی چاہیے. مجھے افسوس ہوا اس دن کہ اس طرح کی آوازیں نکالی گئیں پارلیمنٹ میں. سر آوازیں نکالنا، کیریکٹر سرٹیفکیٹس اور کسی کی پاک دامنی پر بات کرنا بالکل الگ بات ہے، لیکن ووٹ کو عزت کی بات کرتے ہیں. ووٹ کو عزت دی جا رہی ہے. آج 2018 میں آپ کا گلہ شکوہ رہا ہائیبرڈ رجیم ہے. آج جو کچھ ہو رہا ہے، آپ کی حکومت کو بااختیار کیوں نہیں جانا جا رہا یا سمجھا جا رہا ہے یا محسوس کیا جا رہا؟ ہم ووٹ کو عزت ہی دینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم نے زبانی بات ضرور کی کہ یہ غلط ہو رہا ہے، اور میں تو وٹنس ہوں 2017 میں اور 18 میں کہ کیا کچھ ہوا. میرے سے آ کے ممبر نیشنل اسمبلی شیئر کرتے تھے کہ ان کو کیا کہا جا رہا ہے، کیا نہیں کہا جا رہا، مگر ہم نے حملے نہیں کیے تھے. نہ ہم نے کسی پولیس اسٹیشن پہ حملے کیے تھے، نہ ہم نے اپنی آرمی انسٹالیشنز پہ حملے کیے تھے. تو یہ بہت فرق ہے. ہمیں پلیز ان سے نہ کمپیئر کیا کریں، یہ ہمیں ڈی گریڈ نہ کیا کریں آپ پلیز. سر مگر باوجود اس کے میں پھر بھی مجبور ہوں آپ سے پوچھنے کے لیے، کیا انتخابات اسی سال ہونے جا رہے ہیں؟ ایک جمہوری حکومت سے یہ سوال بھی کرنا شرم کے مترادف ہے، لیکن پوچھوں گی، آر یو ویری شیور کہ اسی سال ہی ہوں گے؟ انشاءاللہ. یہ تو گارنٹی تو صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہوتی ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں دے سکتا، مگر مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ الیکشن اسی سال ہوں گے. بہت بہت شکریہ. ایاز صادق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے گفتگو سنی. ناظرین اہم ترین خبر کی جانب بڑھتے ہیں. گزشتہ کچھ عرصے سے جاری دہشت گردی واقعات کے بعد پاکستان میں سوال اٹھایا جا رہا تھا کہ کیا دہشت گردی کے بڑھتے واقعات کے بعد بھی پاکستان تحریک طالبان پاکستان سے مذاکرات کرے گا، کیونکہ گزشتہ ہفتے پاکستانی اسپیشل انوائے آصف درانی کی دورہ افغانستان کے بعد یہ امید کی جا رہی تھی کہ افغانستان سرحد پار پناہ لیے دہشت گردوں کو اپنی سرزمین استعمال کرنے سے روکے گا، مگر ایسا نہیں ہوا، جس کے بعد طالبان نے ایک بار پھر پاکستان اور ٹی ٹی پی پر زور دیا کہ دونوں فریق مذاکراتی عمل کو دوبارہ شروع کریں. اور آج باضابطہ طور پر آفیشلی ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے ریاست پاکستان کا بیان سامنے آ گیا ہے. ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا ہے کہ دہشت گردی کرنے والوں سے نہ مذاکرات ہو رہے ہیں اور نہ ہوں گے. آئین پاکستان کو نہ ماننے والوں سے کوئی بات نہیں ہوگی اور پاکستان کا موقف مذاکرات کی بات کرنے والوں کو پہنچا دیا گیا ہے. یہ پیغام افغانستان کو دیا گیا ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے مزید کہا کہ مذاکرات کا مشورہ دینے والوں کو بھی یہی مشورہ ہے کہ جن تنظیموں کے ہاتھ پاکستان کے عوام اور پاکستانی سیکیورٹی اہلکاروں کے خون سے رنگے ہوں، ان سے مذاکرات کیسے ہو سکتے ہیں. دفتر خارجہ کی جانب سے یہ موقف ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے کہ جب امن و امان کے حوالے سے تشویشناک خبریں سامنے آ رہی ہیں. دہشت گرد اس وقت پاکستان کے سیٹلڈ ایریاز کو نشانہ بنائے ہوئے ہیں اور روزانہ کی بنیاد پر دہشت پھیلا رہے ہیں. گزشتہ 6 ماہ کے دوران ہونے والی کارروائیوں کو دیکھیں تو تھنک ٹینک پاکستان انسٹیٹیوٹ فار کانفلکٹ اینڈ سیکورٹی اسٹڈیز کی رپورٹ کے مطابق 2023 کے پہلے 6 ماہ کے دوران 271 حملے ہوئے، جن میں 389 افراد شہید اور 657 افراد زخمی ہوئے. گزشتہ سال کے مقابلے میں تقریباً 2 گنا زیادہ اضافہ دیکھا گیا ہے. حملوں میں اضافے کے ساتھ ساتھ جدید ترین امریکی ہتھیاروں کا استعمال بھی ہو رہا ہے اور ریڈیو پاکستان کی ٹویٹر اکاؤنٹ سے شیئر ایک ویڈیو میں جدید امریکی اسلحے کو مارے گئے دہشت گردوں کے پاس دیکھا جا سکتا ہے. ویڈیو میں امریکی فوج کے زیر استعمال M16 رائفلز کو دیکھا جا سکتا ہے. اسی طرح دہشت گرد امریکی فوج کی وردیاں پہنے ہوئے تھے اور یہ دونوں چیزیں دہشت گردوں کو مبینہ طور پر افغانستان سے ہی حاصل ہوئی ہیں. بہرحال the official and irrefutable stance from the state of Pakistan is now out. پیغام بھی واضح طور پر دے دیا گیا ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد اہم ترین خبر کی طرف.
80 दिन मुसलसल कैद, 8 बार रिहाई और 8 बार गिरफ्तारी के बाद आज पीटीआई रहनुमा अली मोहम्मद खान को मर्दान जेल से रिहा कर दिया गया है। पेशावर की सेशन कोर्ट ने अली मोहम्मद खान की जमानत मंजूर की, जिसके बाद आज उन्हें रिहा कर दिया गया। मगर ताजा इतलात के मुताबिक एडिशनल जनरल सेक्रेटरी शुमाली पंजाब सिमाबिया ताहिर सत्ती को इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। सिमाबिया ताहिर सत्ती को 9 मई के पुरतशद्दुद वाकयात में मुलव्विस होने के इल्जाम पर उनके घर से गिरफ्तार किया गया है। और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन आज अदालत से जिस रिलीफ के मुतमन्नी थे वो भी उन्हें नहीं मिल सका। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई के मुकदमा दूसरी अदालत मुंतकिल करने की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी हैं, जबकि चेयरमैन पीटीआई को अदालत से फौरी हुक्म इम्तना भी नहीं मिल सका। आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने महफूज फैसला सुनाया। अदालत के तहरीरी फैसले में कहा गया है कि चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ 9 में वाकयात, जालसाजी और दीगर 6 मुकदमा दूसरी अदालतों में मुंतकिली की दरख्वास्तें मुस्तरद की जाती हैं। अदालत के फैसले में बुशरा बीबी की जालसाजी का मुकदमा भी दूसरी अदालत मुंतकिल करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है, जबकि अदालत ने स्टे ऑर्डर की दरख्वास्त आइंदा हफ्ते समात के लिए मुकर्रर कर दी है। आज इस्लामाबाद कोर्ट में मुकदमात मुंतकिली से मुतल्लिक दरख्वास्त की समात हुई और इस दरख्वास्त में साबिक वजीर आजम ने दरख्वास्त पर फैसले तक ट्रायल रोकने की इस्तदा कर रखी थी। बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर गोहर खान साहब, आप वकील हैं तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के। बैरिस्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। इमरान खान की तरफ से उनके वकील आज ख्वाजा हारिस अदालत में पेश हुए बैरिस्टर साहब, मगर हमने देखा कि जिस रिलीफ के वो मुतमन्नी थे वो तो उनको नहीं मिल सकी, बल्कि केस जो है वो अब अगले हफ्ते तक ये फैसला अब होगा। तो क्या स्टेटस है एग्जैक्टली? हाँ, वो आपकी बात ठीक है। हमें वो तो स्टे तो नहीं मिल सका, मायूसी हुई है। हमारे और एप्लीकेशंस इस अदालत में पड़ी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जिस मैटर को रिमांड कर दिया था उसमें यही था कि ये मैटर तो कोर्ट ने हमें डेट दे दी थी उसमें लंबी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि बेहतर है कि आप पहले रुजू कर ले हाई कोर्ट से। और हाई कोर्ट से रुजू करने की वजह यही थी कि जो ऑर्डर पहले हो चुके थे, दरमियान में सेशन जज साहब ने एक और ऑर्डर कर लिया था। तो आज हमारी इब्तिदा यही थी कि सुप्रीम कोर्ट ने जिस पॉइंट को नोट कर लिया था और जिस पे हमारा और इलेक्शन कमीशन के वकील का इत्तेफाक हो गया था सुप्रीम कोर्ट में, वो ये था कि इस अदालत की ज्यूरिसडिक्शन का, इख्तियारी समाअत का एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। क्या ये केस इस अदालत में चल सकता है? क्या ये केस आफ्टर ऑल चल सकता है या ये टाइम बार्ड है? और क्या ये अदालत खुद ज्यूरिसडिक्शन अज्यूम कर सकती थी या इसको मजिस्ट्रेट के थ्रू आना था? तो ये कानूनी नुकात है जिस पे हमारा इत्तेफाक हो गया था कि सबसे पहले ये फैसला होगा। अब जब हमारा भी इत्तेफाक हुआ है तो कानून यही है कि जब ज्यूरिसडिक्शन का क्वेश्चन इख्तियारी समाअत का इन्वॉल्व हो तो सबसे पहले उसका फैसला होगा, उसके बाद बाकी चीजें प्रोसीड करेगी। इसलिए हमने अदालत से आज यही इस्तदा की थी कि मेहरबानी फरमा ले नेक्स्ट वीक। मगर सर, ये आपकी दूसरी अदालत मुंतकली की दरख्वास्तें तो आज मुस्तरद हो गई है ना गोहर साहब? बैरिस्टर साहब, दूसरी अदालत में मुंतकली की दरख्वास्तें तो अब वो रद्द हो गई हैं, इनको मुस्तरद कर दिया गया है और स्टे ऑर्डर के हवाले से भी अब एक और हफ्ता आपको वेट करना पड़ेगा। सो मैं ये समझना चाह रही हूं कि इन द मीन टाइम, क्योंकि जज दिलावर साहब ने FIA को भी अपना फेसबुक पोस्टों वाला केस भी भेजा हुआ है और जज बायस के हवाले से भी आपका एक इशू है, अगर वो फैसला भी तब तक आ जाता है, ऑडिट हो जाती है FIA की तरफ से, तो क्या आपको लगता है मजीद आसानी होगी केस मुंतकली के हवाले से भी या ऑर्डर के हवाले से भी, जिस तरह पीटीआई के चेयरमैन चाह रहे हैं केस रुक जाए? देखिए, ये प्रोसिक्यूशन वाले तो बड़े फास्ट स्पीड से चल रहे हैं और केस तो किसी सूरत नहीं रोक रहे, बल्कि हमें तो हर रोज ये कहा जाता है कि आप कमिटमेंट करें कि वो नेक्स्ट डेट पे। कल ही हमें 35 क्वेश्चन का सवालनामा मिला था और आज के लिए बुलाया था, बड़े मुश्किल से मंडे के लिए रखा है। तो हमारे साथ हम ये कह रहे हैं कि हम अगर अक्यूज्ड हैं तो अक्यूज और प्रोसिक्यूशन को लेवल प्लेइंग फील्ड तो होना चाहिए, एक जैसे मौके मिलना चाहिए। हाई कोर्ट में हमारी समाअतें नहीं हो रही और यहाँ हो रही है, तो ये भी हमारे साथ नाइंसाफी है। लेकिन जहां तक इस बात का ताल्लुक है कितनी जल्दी ये कंक्लूड करेंगे, तो मंडे को अगर हम उन सवालात का जवाब देंगे तो कानून के मुताबिक इस सवाल में हम ये भी कहेंगे कि हम अपने दिफा में किस किस को विटनेस बना के लाएंगे और कौन से डॉक्यूमेंट्स हमें चाहिए होंगे। इसमें ये टाइम होगा। लेकिन हमारा जो पिटीशन हाई कोर्ट में था उसमें पिटीशन पे स्टे हमें नहीं मिला, तो इंशाल्लाह हम सुप्रीम कोर्ट से दोबारा रुजू करेंगे मंडे वाले दिन। तो उम्मीद फिर भी है हमें इन्हीं अदालत। सर, आप सुप्रीम कोर्ट से क्या रुजू करेंगे? बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट ने कल ही तो ये केस वापस इस्लामाबाद हाई कोर्ट भेजा है कि वो ही सुनवाई करेंगे और आज ही चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस सुन भी लिया और फैसला भी दे दिया। तो अब आप वापस जाएंगे सुप्रीम कोर्ट? जैसे होता यही है कि ये कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने इसलिए भेजा था कि जिस वक्त इस अदालत ने पहले फैसला कर दिया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और हमारा पिटीशन, हमारे 3 पिटीशन थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में,
इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये कहा था कि तीनों का इकट्ठा फैसला करेंगे, फिर एक का फैसला करके मैटर रिमांड कर दिया ट्रायल कोर्ट को। अब जब ट्रायल कोर्ट को चला तो उसको हमने चैलेंज किया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट एक को रिमांड करके दो को पास रखे, ये नहीं हो सकता, क्योंकि बाकी दरमियान में ऑर्डर हो गए। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने हमें वापस भेजा कि हाई कोर्ट आपको ये रिलीफ दे देगा। अब जबकि हाई कोर्ट ने नहीं दिया तो हम जरूर सुप्रीम कोर्ट वापस जाएंगे कि आपने रिमांड किया था, आपके इस मुताबिक हम चले गए, लेकिन हमें वो रिलीफ मिला नहीं है, लिहाजा आप यानी कि 4 मुख्तलिफ अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हैं। गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने 4 अपीलों पर इकट्ठा फैसला करने का कहा था, जिस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि वो तो ऑर्डर आ जाए तो फिर देख लेते हैं। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो ये भी रिमार्क्स दिए कि ऐसा करते हैं कि तमाम दरख्वास्तों को इकट्ठा करके सुन लेते हैं गौहर साहब, जिस पर आप जानते हैं कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के वकील का ये कहना था कि हम चाहते हैं कि कानून के मुताबिक दरख्वास्तों को सुनकर फैसला किया जाए। ताहम इसके साथ साथ उन्होंने अदालत से ये भी इस्तदा की कि कुछ दिन ट्रायल आगे हो जाए। ये आगे होता दिख नहीं रहा। 322 का बयान भी जो है वो अब लेना है, साथ ट्रायल कंप्लीट होता दिखाई दे रहा है। कितने आप पुरुमीद हैं कि ट्रायल स्लो हो जाएगा या स्टे ऑर्डर आ जाएगा? देखो, ये ट्रायल स्लो तो नहीं हो रहा, लेकिन हमें ये उम्मीद है कि अगर हम सुप्रीम कोर्ट के पास जाए, लास्ट टाइम भी हमने ये केस फाइल कर दिया था 6 मई को, तो 6 मई की बजाय हमारी हेयरिंग हो गई है ये अभी 25 तारीख को, 25 जुलाई को। 6 जुलाई को हमने फाइल किया था और हमारी हियरिंग हो गई 25 जुलाई, तो बड़ा डिले हो गया हमारे उस हिसाब से भी। जब उससे अलावा हमने हाई कोर्ट में फाइल कर दिया तो चीफ जस्टिस की अदालत की वजह से उसकी सुनवाई नहीं हो सकी। इस मरतबा हम जाके कोर्ट में जाके कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे ओपन कोर्ट में कि हमारी आप हियरिंग कर ले, वरना हमारी जितनी भी एप्लीकेशन है वो इनफ्रक्चुअस हो जाएगी। और ये इंसाफ के तकाजों के खिलाफ है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का मुतसल्लम कानून चला रहा है, 1960 से कानून चला रहा है कि इख्तियारी समाअत पे फैसला पहले होगा, उसके बाद मेरिट पे फैसले होंगे। अगर इख्तियारी समाअत पे फैसले नहीं होते तो हमें सजा वो अदालत दे देगा जिसके पास सिर्फ से इख्तियार नहीं है। तो प्रेजुडिस तो हम हो जाएंगे, प्रोसिक्यूशन तो प्रेजुडिस नहीं होगा। ये हमारे आईनी और कानूनी हुकूक की खिलाफ वर्जी होगी। हम अदालत से यही इस्तदा करेंगे कि हमारे साथ इंसाफ किया जाए। जिस स्पीड से वो ट्रायल चल रहा है, हमारी भी इतनी स्पीड के साथ जल्दी लगाएं। हम कोई बेंच नहीं मांग रहे कि हमें किस बेंच के साथ, लेकिन हम कहते हैं जो भी बेंच है हमें सिर्फ टाइम दे दे कि हम अपनी गुजारिशात करें और कोर्ट उस पे कानून और इंसाफ के मुताबिक फैसला करे। मगर बैरिस्टर साहब, दौरान समाअत इलेक्शन कमीशन के वकील का भी ये कहना था कि इस अदालत ने 2 माह तक स्टे दे रखा था। सो वो स्टे तो आपने एंजॉय किया। जस्टिस आमिर फारूक ने भी रिमार्क्स दिए कि चले उम्मीद है कि सब कुछ अच्छे तरीके से हो जाएगा। आप पुरुमीद हैं, क्योंकि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बायस को भी हाईलाइट कर चुके हैं और दिलावर हुसैन साहब के ट्रायल कोर्ट के जज के बायस को भी। देखिए, ये तो एक इशू होता है, बाइस एक लीगल है और वो जज की डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, पर जहां से आपको इंसाफ की तवक्को नहीं है तो ये हर एक्यूज्ड का राइट है, हर पिटिशनर और पार्टी का राइट है, और हमारा राइट सेपरेट है कि एज एक्यूज की हैसियत से ये डिफरेंट राइट होता है देन अदरवाइज। तो हमने तो वो इख्तियारी समाअत। बहुत बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर गौहर खान हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद अहम तरीन खबर के साथ पेश होंगे। आज से कमोबेश 5 दिन कबल दिल दहला देने वाले मनाजिर सोशल मीडिया पोस्ट पर सामने आए कि जिसमें 14 साल रिजवाना को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तशद्दुद इस कदर बदतरीन किया गया कि बच्ची का पूरा जिस्म खून की अदम रवानी की वजह से नीला हो गया। चेहरे, हाथों के साथ साथ जिस्म का शायद ही कोई हिस्सा हो कि जहां जख्म न लगा हो। और ये तशद्दुद कहीं और नहीं बल्कि इस्लामाबाद फेडरल जुडिशल अकेडमी में तैनात सिविल जज के घर हुआ कि जिसका इल्जाम सिविल जज की अहलिया पर आयद किया गया। मगर फिर आज लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस फारूक हैदर ने सिविल जज की अहलिया सुमैया आसिम की हिफाजती जमानत मंजूर करते हुए पुलिस को 1 अगस्त तक गिरफ्तार करने से रोक दिया। जबकि तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक मुलजिमा की गिरफ्तारी के लिए गुजरांवाला, लाहौर और रावलपिंडी में छापे मारे गए, ताहम गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जा सकी। रिजवाना पर तशद्दुद का मुकदमा उसके वालिद की मुद्दत में दर्ज किया गया कि जिसके मुताबिक सिविल जज की अहलिया के तशद्दुद से बच्ची का दांत, नाक, बाजू और पसलियां टूट गईं और वो इस वक्त भी लाहौर के जनरल अस्पताल में जेरे इलाज है। कुछ परेशान कुन खबरें भी सोशल मीडिया पर मौसूल हो रही हैं, लेकिन उनकी तस्दीक नहीं की जा रही, इसलिए हम आपसे अभी शेयर नहीं कर रहे। बट मेक अ लिटिल प्रेयर फॉर द लिटिल गर्ल जो जिंदगी और मौत की कश्मकश में है। नाजरीन, दौरान इलाज सर के जख्मों में पड़े कीड़े साफ किए गए, जबकि दोनों फ्रैक्चर्ड बाजुओं की कलाई से कोनी तक का ऑपरेशन भी किया गया। अब इस पर अलमिया ये देखिए कि पहले जज साहब की एक ऑडियो लीक हुई कि जिसमें वो ये पोर्ट्रे करने की कोशिश करते हैं कि बच्ची जब उनके घर से गई तो ठीक थी और जिस्म पर जख्म भी मट्टी खाने की वजह से हुए थे और शायद उसकी अपनी वालदा ने उस पर तशद्दुद किया। मगर फिर जब
जज साहब की जानिब से कमसिन बच्ची की वालदा से राब्ता करके सुलह की पेशकश की गई। वालदा के मुताबिक सिविल जज ने राब्ता किया और रकम और बच्ची के इलाज का सारा खर्चा उठाने की भी हामी भरी है। ये इस मुल्क के बसने वालों और बिलखसूस खवातीन का अलमिया है कि यहाँ मर्दों की लड़ाई में गालियां भी माँ, बहन, बेटी को ही दी जाती हैं, और अगर मुखालिफ से इंतकाम भी लेना हो तो वो भी उन्हीं से लिया जाता है। 14 साल रिजवाना जज की बेटी नहीं थी, किसी सियासतदान, किसी वडेरे जागीरदार की जिगर का टुकड़ा भी नहीं थी। ये तो बेचारी सरगोदा के गरीब माँ की मजबूर बेटी थी। इसी नौयत का एक और वाकया 2016 में सामने आया था। इस्लामाबाद में एक और जज और उनकी अहलिया ने तैयबा नामी बच्ची पर बेईमाना तशद्दुद किया। पुलिस ने जज के घर से बच्ची को बाजियाब भी कराया। जज और अहलिया के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। बादशाह उन्होंने दबाव डालकर तैयबा के खानदान से राजीनामा ले लिया। चीफ जस्टिस ने आज खुद नोटिस लिया और फिर कहीं जाकर दोनों मुलजिमान को 1 साल कैद की सजा सुनाई गई और बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सजाएं 3 साल की कर दी, मगर सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को कलअदम करार दे दिया। लाहौर के इलाके जनूबी छावनी में एक 13 साल बच्ची को 6 माह पहले तशद्दुद के बाद झुलसा दिया गया नाजरीन, और इस वाकये में मुबैना तौर पर दोनों भाई पुलिस एहलकार थे। हमारे मुआशरे में कानून नाफिज करने वाले और कानून पर अमल दरामद करवाने वालों का अगर ये हाल है तो फिर खुद ही सोचिए वडेरों, सरमायादारों, रौनत और तकब्बुर का उनके लेवल पे क्या हाल होगा। बिकॉज लॉ का तो कोई मसला ही नहीं है इधर। हमारी सोसाइटी में बच्चियां तो सांझी होती थीं, मगर कर्ब और अजियत अब ये है कि अब ये बच्चियां कहीं भी महफूज नहीं है। घर में भी तशद्दुद, घरों के बाहर भी जिनसी तशद्दुद का शिकार हो रही हैं। और वो रियासत के जिसने एक खातून वजीर पर लंदन में सियासी जुमला कसे जाने पर आसमान सर पर उठा लिया था, वो रियासत गरीब रिजवाना के मामले में ताहाल खामोश है। हजरत अंस फरमाते हैं कि मैं हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर और हजर में खिदमत करता था, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी मुझसे ये नहीं कहा कि तुम फलां काम ऐसे क्यों करते और ऐसे क्यों नहीं करते। ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसाल थी कि जिन्होंने कभी सवाल तक नहीं किया। और एक हम हैं कि जो कामों में मदद देने वालों को अपना गुलाम समझ लेते हैं, उन पर तशद्दुद करते हैं, वो ज़हनी हो या जिस्मानी। नाज़रीन, मैंने जानबूझकर रिजवाना के लिए घरेलू मुलाजमा का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, और उसकी वजह यह है, सीधी सादी है। रिजवाना पहले मेरी हम जिन्स है, फिर इस मुल्क की शहरी है, किसी की बेटी है, किसी की बहन है, और इसके बाद पेशा कि जिससे वो मुंसलिक थी वो उसकी पहचान बनता है। खुदारा अपने घरों में काम करने वालों को अपना गुलाम मत समझिए, वो हमारे मददगार हैं। क्योंकि अगर मूसा बिन नुसैर जैसे फातिह अफ्रीका पर ऐसा वक्त आ सकता है कि वो डमास्कस की गलियों में भीख मांगे, तो ये वक्त तो किसी पे भी आ सकता है। अपना ख्याल रखिएगा, and be kind to others around you and those less fortunate. Good night. Allah Hafiz.